कुरान की सबसे बड़ी प्रेडिक्शंस में से एक। में से द ग्रेट रोमन एम्पायर के बारे में थे। जब सुपर पावर रोमन एम्पायर बिल्कुल ख़त्म होने वाली थी, इस टाइम कुरान ने कहा नहीं, जंग रोमन एम्पायर जीतेगी। मक्का के एक गार में जिब्राइल ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इक़रा कहने से 8 साल पहले रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर दोनों सुपर पावर के दरमियान सख्त लड़ाई शुरू हुई। ये ऐसा था कि आज अमेरिका और चाइना के दरमियान फुल फ्लेज वार शुरू हो जाए, और इस वार में पर्शियन एम्पायर ने रोमन एम्पायर को तबाह व बर्बाद कर दिया था। पूरी दुनिया को ये लग रहा था कि रोमन एम्पायर जो 1000 साल से दुनिया के सबसे बड़ी सुपर पावर ख़त्म होने वाली है। ये रोमन एम्पायर कोई छोटी चीज़ नहीं थी। आज तक पूरा दुनिया इस रोमन एम्पायर का बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है। ये वीडियो मैं बना रहा हूँ जुलाई के महीने में। पता है कि जुलाई को जुलाई क्यों कहते हैं? रोमन बादशाह जूलियस सीजर, जो रोमन एम्पायर का पहला बादशाह था। जुलाई के बाद ऑफ कोर्स अगस्त आएगा, दूसरा बड़ा बादशाह अगस्टस के नाम पर रखा गया है। इस सब के अलावा प्लेनेट में से जुपिटर वेनस इस रोमन एम्पायर के खुदाओं के नाम पर रखा गया है। रोमन एम्पायर इस्लाम से 300 साल पहले 2 पार्ट्स में फट चुके थे, ईस्टर्न रोमन एम्पायर, वेस्टर्न रोमन एम्पायर, जिसके बाद वेस्टर्न रोमन एम्पायर आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गई। लेकिन ईस्टर्न रोमन एम्पायर, बाइजेंटीन एम्पायर फिर भी दुनिया के सुपर पावर रही। इस जंग में ऐसे लग रहा था कि पर्शियन एम्पायर रोमन एम्पायर को ख़त्म कर देंगे। इतना बड़ा काम पर्शियन कभी भी अकेला नहीं कर सकते थे अगर इसके साथ रोमन एम्पायर के अवामों के साथ न होता। जंग से पहले रोमन एम्पायर के अवाम अपने बादशाह और फौज से तंग आ चुके थे, क्योंकि इस्लाम से 8 साल पहले रोमन बादशाह रोमनस, जिसे अवाम बहुत पसंद करते थे, इसकी आर्मी जनरल फोकस ने तख्त से हटा दिया था। इसकी बीवी और 8 बच्चों उनकी आंखों के सामने बुरी तरह कत्ल कर दिया था, और उन सब के सरों को इस्तांबुल में सारे अवाम के सामने लटका दिया। ये सब देखकर रोमन एम्पायर के अवाम बहुत गुस्सा हुए और नए बादशाह की हर तरफ बगावत करना शुरू की। तो जैसे हर ताकतवर करता है, तो उन प्रोटेस्टर को बुरी तरह क्रश कर दिया। हज़ारों लोगों को जेल में डाला, हज़ारों को कत्ल भी किया ताकि अवाम में खौफ फैल जाए। लेकिन ये प्रोटेस्टर आहिस्ता और भी फैल गई। सब कुछ सुनाई नहीं दे रहा। पर्शियन एम्पायर के बादशाह खुसरो ने देखा कि रोमन एम्पायर के अवाम अपने बादशाह के खिलाफ हो गई, तो इसने उस टाइम का फुल फ़ायदा उठाया और रोमन एम्पायर पर हमला कर दिया। और आहिस्ता आहिस्ता रोमन एम्पायर का बहुत इम्पोर्टेंट प्रोविंसेस सीरिया, इजिप्ट, फ़लस्तीन पर कब्जा कर लिया। तो आहिस्ता आहिस्ता रोमन एम्पायर के अवाम और फौज को समझ आ गई कि ये फोकस से नो पाएगा। तो उन्होंने अफ्रीका के गवर्नर, जिसे रोमन बहुत इज्जत करते थे, तो इससे मदद मांगी। तो इसने अपना बेटा हेरेक्लस को कुस्तुनतुनिया भेजा। जैसे ये फौज अवाम और फौज ने मिलकर पिछले बादशाह को हटा दिया और हेरेक्लस को नया एम्परर बनाया, और फोकस के साथ वही कुछ किया जो इसने पिछले बादशाह के साथ किया था। हेरेक्लस जैसे ही बादशाह बना, तो इससे पता चला कि 19,000 क्रिश्चियन को कत्ल कर पर्शियन ने यहूदियों की मदद से फ़लस्तीन पर कब्जा कर लिया, और क्रिश्चियन की सबसे मुक़द्दस जगह होली सेवल्कर को तबाह कर दिया है। इसकी क्रिश्चियनिटी में वही अहमियत है जो इस्लाम में बैतुल्लाह शरीफ की है, जो क्रॉस जिसमें जीसस को मारा गया था। अकॉर्डिंग टू क्रिश्चियन, उसे वहीं से उठाकर अपना कैपिटल ले गई। ये ऐसा था जैसा आज काबा से हज व उसत उठाकर किया होगा। कैन यू इमेजिन दुनिया में क्या होगा? इस जंग में रोमन कितनी ही लेवल से हार चुके थे, इसका अंदाजा इस लेटर से होगा जो बादशाह खुसरो ने रोमन बादशाह हेरेक्लस को लिखा था। वो आज तक बिल्कुल ठीक मौजूद है। फ्रॉम खुसरो, सब खुदाओं से बड़ा खुदा, द मास्टर ऑफ होल वर्ल्ड, टू हेरेक्लस, मेरा एक छोटा सा गुलाम, तुम कहते हो कि मेरा खुदा सबसे बड़ा खुदा है। कहा है तेरा खुदा, और इसने मुझसे यरूशलेम क्यों नहीं बचाया? ये सब 2 सुपर पावर के दरमियान हो रहा था।
لیکن اس سے بہت دور ایک غار میں خدا نے ایک آدمی کی طرف اپنا ایک فرشتہ بھیجا اور کہا، اسلام نے آتی ہی یہودی اور کرسچن کے سارے پیغمبروں کو صحیح کہا۔ جیسے پہلے لوگوں کو لگ رہا تھا کہ اسلام ایک نئے ریلیجن نہیں بلکہ کرسچینٹی کی ایک برانچ ہے۔ مکہ والے مسلمانوں کو تانے دینے لگا، جیسے طرح آ کے عبادت کرنے والے پرشین امپائر نے رومن امپائر کو تباہ کر دیا، ویسے ہم تمہیں بھی تباہ کریں۔ اس ٹائم کرسچن اور مسلمانوں کی ایک ہی حال تھا، دونوں کو ان حالات سے نکلنا امپاسبل لگ رہا تھا۔ اتنے ٹینس اور سخت ٹائم میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ روم اور مسلمان کی دونوں کی کامیابی کا پریڈکشن دی۔ فارس والے ملک میں روم ڈیفیٹ ہو چکی تھی، لیکن اس ہار کے کچھ سال بعد یہ دوبارہ کامیاب ہوں گے، اور وہ دن ہوگا جب اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی فتح پر مسلمان خوشی منائیں گے۔ مکہ میں ان سب آیات کا بہت مذاق اڑایا کہ رومن امپائر کا بچ جانا امپاسبل ہے، لیکن حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے پہلے دنوں میں قرآن پر اتنا ہی یقین تھا کہ انہوں نے مکہ میں کافر سے شرط لگائی کہ اگر روم 3 سال بعد کامیاب نہ ہوئی تو میں تمہیں 10 اونٹ دوں گا، اگر کامیاب ہوں گے تو تم مجھے دو گے۔ اس ٹائم اسلام میں شرط لگانا بین نہیں ہوا تھا۔ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس شرط کا پتہ چلا تو انہوں نے ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اس شرط میں 3 سال کا ٹائم بڑھا کر 10 کر دو اور اونٹ 10 سے بڑھا کر 100 کر دو۔ اس کافر نے یہ ٹائم آسانی سے مانی کیونکہ روم کا جیتنا امپاسبل ہو چکا تھا۔ برٹش ہسٹورین انوال کی بون، جس نے رومن پر 6 والیوم کی کتاب لکھی ہے، اور اس نے لکھا ہے کہ قرآن کی اس پروفیسی کا 7 سے 8 سال کے بعد بھی پورا ہونے کا کوئی چانس نہیں لگ رہا تھا۔ پرشین بالکل رومن کی کیپٹل قسطنطنیہ کے پاس پہنچ چکے تھے اور اسے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا، بٹ قسطنطنیہ کو فتح کرنا امپاسبل تھا، اور اس واقعے کے بعد 900 سال بعد بھی کوئی فتح نہیں کر سکا۔ آخر کار آٹومن امپائر عثمانیہ سلطنت صرف 21 ایئر اولڈ سلطان محمد نے کشتیہ پہاڑوں پر چڑھا کر اسے فتح کیا۔ And I can't want to tell story, so subscribe۔ قسطنطنیہ جب ہر طرف سے گھیر لیا تھا تو ہیرکلس نے بادشاہ خسرو کو خط لکھا اور بھیک مانگی، تم جو کہو گے ہم وہی کریں گے، تو بس ہمیں زندہ رہنے دو۔ لیکن خسرو نے کہا ایک شرط پر، تم کرسچینٹی چھوڑ کر ہمارے ریلیجن بلکہ آگ کی عبادت کرنی پڑے گی۔ رومن امپائر ہیرکلس قسطنطنیہ چھوڑ کر بلیک سی کی طرف سے پرشین امپائر پر نادرن سی سے آ گیا، تو اس ٹائم رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی مکہ کو چھوڑ کر مدینہ ہجرت کر گئے۔ یہاں پر ہیرکلس نے پوپ سے مدد مانگی اور اس سے کہا کہ پرشین میرے خلاف نہیں، یہ کرسچینٹی کے خلاف ہے۔ پوپ نے پوری یورپ سے پیسے جمع کی اور ہیرکلس کو بھیجی۔ جیسے ہیرکلس نے پرشین امپائر کے نارڈرن سائڈ سے ایک سرپرائز اٹیک کرنے کی تیاری شروع کی، پرشین پر پل فورس کے ساتھ حملہ کر دی، کیونکہ پرشین سارے استنبول فتح کرنے میں بزی تھے، تو انہوں نے اپنے کینگڈم کا ڈیفنس بہت کمزور ہو چکا تھا۔ ہیرکلس بہت تیزی سے آگے بڑھ گئی، ایک کے بعد ایک سٹی فتح کر دیا، اور آخر کار وہ اس سٹی پہنچ گئی جو پرشین کے لیے سب سے ہولی سٹی تھی، جو پرشین کے مکہ تھے۔ ان کا سب سے بڑا آگ کا ٹیمپل بھی تھا جس سے آگ بہت سالوں سے جل رہی تھی۔ تو ہیرکلس نے اپنی پورا بدلہ لیا اور اس سٹی کو اسی طرح تباہ کیا جس طرح انہوں نے یروشلم تباہ کیا تھا۔ اس واقعے کے بعد گیم کمپلیٹلی چینج ہونے لگا، اور یہ کئی سال رومن کی پہلی جیت تھی، اور وہ اپنا کھویا ہوئی سلطنت کو واپس فتح کرنے لگا۔ اس ٹائم 313 مسلمانوں نے مکہ کے کافروں کو جنگ بدر میں ہرا دی اور اپنا پہلا جنگ جیتنے کی جشن منانے لگا، اور قرآن کی پروفیسی پوری ہوئی۔ ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو شرط لگایا تھا وہ جیت گئی، اور مکہ کی اس شخص نے اسے 100 اونٹ دی۔ لیکن اس ٹائم اسلام میں گیمبلنگ شرط لگانا حرام ہو چکا تھا، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ 100 کی 100 اونٹ غریبوں میں بانٹو۔ ہیرکلس آگے بڑھتا گیا، وہ سارے فیس سے واپس کرنے کا وعدہ کیا اور اپنی سارے فوج کو رومن امپائر سے واپس بلا لیا۔ مطلب پرشین بہت بری طرح سے ہار گئی۔ رومن ایمپرر اوہوکراس
کو جو پرشین نے رومن سے بہت غرور سے لے گئے وہ واپس لیا اور اس جگہ پر رکھا جہاں وہ پہلے تھا۔ وہ اس سال مسلمان اور مکہ والوں کے درمیان صلح حدیبیہ کی انگریمنٹ ہوئی، جس میں مسلمانوں کی تقدیر ہمیشہ کے لیے بدل گئی اور قرآن نے اسے ایک بڑا فتح کہا۔ ہیرکلس اب دنیا کا طاقتور بادشاہ بن چکا تھا، لیکن صلح حدیبیہ کے کچھ ہی عرصے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ہیرکلس کو ایک لیٹر لکھا۔ In the name of God, the most gracious, the most merciful. From Muhammad, the messenger of God, to Heraclius, the emperor of Byzantium, greetings to him who is the follower of righteous guidance. I bid you to hear the divine call. I am the messenger of God to the people. Accept Islam for your salvation. ہیرکلس نے نہیں مانا اور اگلے کچھ ہی سالوں بعد مسلمان آلموسٹ سارے رومن امپائر کو فتح کر لیا، اور صرف رومن امپائر نہیں، پرشین امپائر کو بھی فتح کر لیا، اور آج تک مسلمان سے یہ علاقے دوبارہ کوئی چھین نہیں سکے۔ سو سبسکرائب۔ اور آخر کار پرشین امپائر کی کیپٹل ٹیسیفون مدین کو چاروں طرف سے گھیر لیا۔ جب پرشین امپائر کو کوئی اور امید نہیں آئی تو خسرو کے بیٹے نے اپنے باپ اور 18 بھائی کو سر کاٹ دی اور رومن امپائر کے سامنے سلنڈر کر دی، اور اس جنگ میں رومن کا جتنا نقصان ہوا تھا